السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. ناظرین کرام، میں محمد افضل ثنابلی آپ کے سامنے جو موضوع لے کر حاضر ہوا ہوں، وہ موضوع ہے تقرب الہی کا سب سے بڑا ذریعہ اور ہمارا معاشرہ. انشاءاللہ میں اس موضوع پر آپ کے سامنے کئی ایک نشستوں پر گفتگو کروں گا. تقرب الہی کا ذریعہ، یہ اتنا اہم موضوع ہے کہ ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اسے سنے اور سن کر کے اس پر پورے عمل کرنے کی کوشش کرے. ناظرین کرام، کون نہیں چاہتا ہے کہ مجھے میرے رب کا تقرب حاصل ہو جائے؟ کون نہیں چاہتا ہے کہ میں اپنی مالک حقیقی اور خالق دو عالم سے بالکل قریب ہو جاؤں؟ ہر شخص یہی چاہتا ہے، چاہے مرد ہو، چاہے عورت ہو، چاہے بوڑھا ہو، چاہے ہندوستان کا ہو، چاہے کسی بھی ملک کا رہنے والا ہو، ہر شخص کی یہی خواہش، یہی چاہت کہ میں اپنے پروردگار سے، اپنے رب سے کس طرح قریب ہو سکتا ہوں. ناظرین اکرام، اللہ رب العالمین سے ہم قربت کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جملے کے اندر اس کی وضاحت کر دی ہے. وہ کیا ہے؟ اقرب ما یکون العبد من ربہ وہو ساجد. یعنی انسان اللہ رب العالمین سے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہو، یعنی جب ہم رب العالمین کے لیے اپنے سر کو جھکا دیں، رب کے لیے ہم نماز ادا کریں. اس وقت جب سجدے میں جائیں تو وہ حالت ایسی ہوتی ہے کہ رب کی قربت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، سب سے بڑا ذریعہ ہم اسی کو مانتے ہیں، کیونکہ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے. یہی وجہ ہے قرآن کریم کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جتنے بھی نبی آئے، جتنے بھی پیغمبر آئے، اللہ رب العالمین نے اپنی قربت حاصل کرنے کے لیے یہی ذریعہ بتایا ہے. چنانچہ قرآن کریم کا مطالعہ کیجئے. قرآن کریم ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے سارے نبیوں کے اوپر اس چیز کو فرض اور واجب قرار دیا تھا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے ایک برگزیدہ پیغمبر ہیں، اللہ نے انہیں اپنا خلیل بنایا ہے. اللہ رب العالمین ان کے تعلق سے فرماتا ہے، انہوں نے رب العالمین سے دعا کی. کیا دعا کیا؟ اے اللہ، مجھے نمازی بنا دے اور میری اولاد کو بھی نمازی بنا دے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا اس بات پر دلالت کر رہی ہے کہ اللہ کی قربت حاصل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کو قرار دیا. حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے بارے میں قرآن کا یہ فرمان ہے: کان یأمر اہلہ بالصلاۃ، خود بھی نماز پڑھتے تھے اور اپنی اولاد کو، اپنی بیوی بچے اور فیملی والوں کو بھی نماز پڑھنے کا حکم دیتے تھے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کون نہیں جانتا،
حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے کہا اقیم الصلاۃ لذکری، اے موسیٰ مجھے یاد کرنا ہو تو تم نماز قائم کرو۔ لقمان، قرآن کریم میں ایک سورت جس کو ہم سورہ لقمان کے نام سے جانتے ہیں، لقمان ایک بہت بڑے حکیم اور دانا گزرے ہیں۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا یا بنی اقیم الصلاۃ، اے میرے پیارے بیٹے نماز کو قائم کرتے رہو۔ حضرت زکریا علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں بھی قرآن کہتا ہے کہ زکریا کے پاس جب فرشتے آئے فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، زکریا اللہ کی عبادت میں مصروف تھے، نماز پڑھ رہے تھے محراب کے اندر، اس وقت فرشتوں نے ان کو آواز دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، ان کے بارے میں قرآن کریم کی وضاحت، انہوں نے قوم کے سامنے خطاب کر کے کہا اوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا، اے لوگو اللہ نے مجھے یہ وصیت کی ہے کہ جب تک میری زندگی باقی رہے میں نماز کو قائم کروں اور زکوٰۃ کو ادا کرتا رہوں۔ قرآن کریم کی یہ شہادتیں، قرآن کریم کی یہ آیتیں بتلاتی ہیں کہ ایک مسلمان اگر واقعی اللہ کی قربت چاہتا ہے تو سب سے بڑا ذریعہ نماز ہے، نماز ہے، نماز ہے۔ یہی نہیں، سورہ انبیاء آیت نمبر 73، آیت نمبر 73 کا مطالعہ کیجئے۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں سارے نبیوں کو خطاب کر کے کہا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ، سارے نبیوں کی طرف ہم نے وحی بھیجا کہ اچھے کام کرو گے اور نماز کو قائم کرو گے۔ اس آیت سے پتا چلا کہ جتنے بھی نبی اور پیغمبر آئے، چاہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہوں، چاہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہوں، چاہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہوں، چاہے ابراہیم، اسماعیل، زکریا، یحییٰ علیہم السلام ہوں، سب کے اوپر یہ نماز واجب اور فرض تھی، کیونکہ رب کے تقرب کا یہ سب سے بڑا ذریعہ تھا۔ چنانچہ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی قرآن کی شہادت ہے، قرآن کے الفاظ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے پوری امت کو اللہ نے یہ میسج اور پیغام دیا اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، اے اللہ کے نبی نماز قائم کیجئے ورنہ مشرکوں میں سے ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر، قرآن کریم کی آیت بتلاتی ہے کہ اللہ رب العالمین کی قربت حاصل کرنے کا کتنا بڑا ذریعہ نماز ہے کہ جب ہم اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے سر کو جھکائیں گے تو اللہ کے قریب ہو جائیں گے، اور رب کے سامنے اپنے سر کو نہیں جھکائیں گے تو اللہ کے نافرمان، اللہ کے باغی اور اللہ کے دشمنوں میں سے ہمارا شمار ہو جائے گا۔ اندازہ لگائیے، یہی وجہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حکم سنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بتایا گیا کہ نماز قائم کیجئے ورنہ مشرکوں میں سے ہو جائیں گے، جب اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی کے اوپر پانچ وقت کی نمازیں فرض کی، ایسے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ آپ دیکھیے، اللہ کے نبی کو نماز سے اتنی محبت، اتنی محبت کی حدیث میں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ ایک روایت میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلال سے کہتے یا بلال قم ارحنا بها بالصلاۃ، اے بلال چلو نماز کے ذریعہ ہم سکون حاصل کریں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نماز سے اتنی محبت تھی، اتنی محبت تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں کبھی اس نماز کو نہیں چھوڑا، بلکہ صحیح بخاری اور مسلم کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ غزوہ خندق کے موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عصر کی نماز ٹائم پر، وقت پر نہیں پڑھنے دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عصر کی نماز قضا ہو گئی، عصر کا ٹائم ختم ہو گیا، مغرب میں داخل ہو گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کی نماز ادا کی۔
مغرب کی نماز کے وقت عصر کی نماز بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اٹھ گئے، کیا کہا؟ ملا اللہ بیوتہم وقبورہم نارا، اللہ اکبر، ایک روایت میں ہے اللہ کے نبی نے کہا ملا اللہ اجعافہم وبیوتہم وقبورہم نارا، اللہ ان کے پیٹ کو، اللہ ان کے گھروں کو، اللہ ان کے قبروں کو آگ سے تو بھر دے، اللہ اکبر، اتنی محبت، رب کے قربت کا اتنا بڑا ذریعہ کہ ایک وقت کی نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قضا ہو گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا، حالانکہ وہ رحمت للعالمین تھے، سارے جہان کے لیے، ساری کائنات کے لیے، ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجے گئے تھے، وہ نبی جن کو مکہ کے مشرکوں نے پتھروں سے مارا، وہ نبی جن کو مکہ کے مشرکوں نے مجنو پاگل دیوانہ کا لقب دیا، وہ نبی جن کے گلے میں کبھی رسی ڈال کے مکہ کے مشرکوں نے مار ڈالنے کی سازش کی، وہ نبی جن کے اوپر اونٹ کی وہ جھڑی ڈال کر کے پریشان اور حیران کیا گیا، وہ نبی جو طائف کے سفر پہ اسلام پیش کرنے گئے تو طائف والوں نے اسلام تو قبول نہیں کیا، تو طائف والوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ماننے سے انکار کر دیا، انکار ہی نہیں بلکہ بدماشوں کو، اوباشوں کو، جو لڑکے بدماش قسم کے تھے، جو اوباش قسم کے معاشرے کے تھے، ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھروں سے مار مار کے لہولہان کر دیا، آپ کے جسم سے خون ٹپک ٹپک کے آپ کے پیروں میں جم گیا، فرشتہ حاضر ہوتا ہے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیں تو یہ طائف والوں جنہوں یہ طائف والے جنہوں نے آپ کی شان کو نہیں سمجھا، آپ کی عظمت کو نہیں سمجھا، ان طائف والوں کو دو پہاڑیوں کے بیچ میں رکھ کے مسل دیا جائے، دو پہاڑیوں کے بیچ میں رکھ کے پیس دیا جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہے، مجھے امید ہے اگر یہ اسلام قبول نہیں کرتے تو ان کی آنے والی نسلیں ضرور اسلام قبول کرے گی، میں بدعا نہیں کر سکتا ہوں، اللہ اکبر، وہ نبی جن کو طرح طرح سے تکلیفیں دی گئی لیکن کبھی بدعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھا رہے ہیں، لیکن کیا بات ہے غزوہ خندق کے موقع پہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز نہیں پڑھ پا رہے ہیں، اللہ کے نبی نماز کے بعد اپنے ہاتھوں کو اٹھا دیتے ہیں، ملا اللہ بیوتہم وقبورہم نارا، اللہ ان کے گھروں اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے، اللہ اکبر، پتا چلا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز سے بڑی محبت تھی اور قربت الہی کا سب سے بڑا ذریعہ تھا، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بد دعا کی، پتا چلا اس روایت سے کہ اللہ کے قربت کا سب سے بڑا ذریعہ نماز ہے، اس لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز نہیں پڑھ پائے تو آپ ان کے لیے بد دعا کر رہے ہیں، اللہ اکبر، آج ہم معاشرے کی حالت دیکھیں، آج ہم معاشرے کے لوگوں کو دیکھیں، معاشرے کی حالت، نماز ایک نہیں، روز ڈیلی نمازوں پہ نماز چھوڑ رہے ہیں، کوئی فکر نہیں، کوئی ٹینشن نہیں، کوئی گھبراہٹ نہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی رنج اور الم نہیں ہے دل میں، بہت خوش ہیں، فرحاں ہیں، مگن ہیں دنیا کی رنگینیوں میں کہ ہم سے بڑھ کر کے کون ہے، ہم ہی اسلام کے ماننے والے ہیں، ہم ہی رب العالمین کے سب سے زیادہ قریبی ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے، یقیناً اگر آپ نماز پڑھو گے تبھی جا کر کے اللہ رب العالمین کی قربت حاصل کر سکتے ہو، تبھی جا کر کے اللہ رب العالمین کی قربت آپ کو حاصل ہوگی، ورنہ رب العالمین کی قربت آپ کو حاصل نہیں ہو سکتی ہے، یہی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری مرحلہ ہے، آخری لمحات ہے، اپنی بیماری میں مبتلا ہیں، غنودگی کا عالم ہے، کبھی ہوش میں، کبھی بے ہوشی میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہوش آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی، اللہ اکبر،
ایسی بیماری حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کافی تکلیف میں تھے، کافی پریشانیوں میں تھے، لیکن ہوش آنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی چیز جو یاد کی وہ نماز یاد کی۔ پتہ چلا اللہ رب العالمین کی قربت کا سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے، تبھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یاد کیا۔ حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوش میں آتے ہی نماز کے بارے میں سوال کرتے ہیں، پھر بھی ہوش ہو جاتے ہیں، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوش آتا ہے، پھر نماز کے بارے میں سوال کرتے ہیں، پھر بھی ہوش ہو جاتے ہیں، پھر ہوش آتا ہے، نماز کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ ایسے ہی آخری وقت میں اللہ کے نبی نے کہا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہہ دو وہ لوگوں کو نماز پڑھا دے۔ یہی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جانے لگے، انتقال اور وفات سے چند دن پہلے آپ نے ایک وصیت کی باقاعدہ، اور وصیت کیا تھی؟ ابن ماجہ کے حوالے سے یہ حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، اے میرے امتیوں، اے میرے ماننے والوں، اے دنیا کے انسانوں، اگر تمہیں کامیابی حاصل کرنا ہے، رب العالمین کا، اپنے پروردگار کا، اپنے خالق اور مالک کا قربت حاصل کرنا ہے، تقرب الہی کا سب سے بڑا ذریعہ آپ کو اپنانا ہے، تو نماز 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 اور اپنے ماتحتوں کا خیال کرنا۔ پتہ چلا اس حدیث سے کہ اللہ رب العالمین کی قربت حاصل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ نماز ہی ہے۔ یعنی اگر ہم اپنے آپ کو نمازی بنا لیتے ہیں تو گویا اپنے آپ کو اپنے رب سے بہت زیادہ قریب کر لیتے ہیں، اور اگر نمازی نہ بنا سکے تو اپنے آپ کو اپنے رب سے بہت زیادہ دور ہم کر لیتے ہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے تعلق سے بہت تاکیدی حکم دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بارہا آپ نے سنا ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے تعلق سے کتنا واضح حکم دے دیا۔ ابو داؤد کی روایت ہے حدیث، حضرت عمر ابن شعیب عن ابیہ عن جدہ کے حوالے سے ہے، عن عمر ابن شعیب عن ابیہ عن جدہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین واضربوہم علیہم وهم ابناء عشر سنین وفرقوا بینہم فی المضاجع، رواہ ابو داؤد۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا مروا اولادکم بالصلاۃ، اے لوگو اپنی اولاد کو، اپنے لڑکوں اور لڑکیوں کو نماز کا حکم دے دیں۔ کب کب؟ غور سے سننا ناظرین کرام، معاشرے کی حالت کیا ہے آج، جو اللہ رب العالمین کی قربت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، اس تعلق سے معاشرے میں حالت کیا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کیا ہے معاشرے کے لیے۔ کہا مروا اولادکم بالصلاۃ، اپنے لڑکوں اور لڑکیوں کو نماز کا حکم دے دے۔ کب؟ جب وہ 7 سال کے ہو جائیں، جب وہ 7 سال کے ہو جائیں۔ غور سے سننا میری بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 60 نہیں کہا، جیسا کہ معاشرے میں آج ہے کہ جب انسان 60 سال کا ہو جاتا ہے سوچتا ہے اب تو مسجد ہے، اب گھر ہے، اب مسجد کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ معاشرے کا ذہن بن چکا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 60 نہیں کہا، 7 کہا، 5 اور 2 ملا لیجئے، 7 کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب 7 سال کا ہو جائے نماز کا حکم دے دیجئے، اور جب بچہ آپ کا 10 سال کا ہو جائے تو آپ اپنے بچے سے کہیے بیٹا اگر نماز نہیں ادا کرو گے تو اب تمہاری پٹائی ہوگی، اب مار پڑے گی۔ اپنے گھر کے اندر ایک ڈنڈا رکھیے، ایک کوڑا رکھیے، اگر آپ کے بچے، آپ کی بچیاں نماز نہ ادا کریں اس موقع پر ان کو سزا دیں، ان کو ماریں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے نبی
جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی فعلی زندگی سے اور اپنے قولی عمل سے، اپنے قول سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ثابت کر دیا، یہ بتا دیا کہ اگر ہمیں اللہ رب العالمین کی قربت چاہیے، تقرب الہی کا سب سے بڑا اگر ذریعہ ہے تو وہ نماز ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، آج مسلمانوں کی اکثریت نماز سے غافل ہے، آج مسلمانوں کی اکثریت نماز سے دور ہے۔ آج مسلمانوں کو محبت اور پیار ہے تو مال اور دولت سے ہے، آج یہ دنیا کی رنگینیوں میں اتنے کھوئے ہوئے ہیں کہ اپنے رب کو یاد کرنے کا ان کے پاس کوئی موقع نہیں، کوئی فرصت نہیں، کوئی لمحہ نہیں، کوئی وقت نہیں ہے۔ آج یہ نکڑوں پہ بیٹھ کر کے اپنا ٹائم برباد کر رہے ہیں، آج یہ غیبت اور چغل خوری کر کے اپنے ٹائم کو یوں ہی برباد کر رہے ہیں۔ آج ان کی حالت یہ ہے کہ دنیا کے سارے کام کر لیتے ہیں لیکن اللہ سے قربت کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ مسلمانوں، معاشرے کے لوگوں، کیسے کام چلے گا ذرا بتاؤ تو صحیح۔ کوئی ہے مسلمان جو یہ کہے مجھے اللہ کی قربت نہیں چاہیے، کوئی کہے کہ مجھے رب العالمین کی قربت نہیں چاہیے؟ یقیناً کوئی مسلمان یہ بات نہیں کہہ سکتا ہے، یہی کہے گا نہیں مجھے اللہ کی قربت چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ رب کی قربت نہیں ملے گی، رب اگر ہم سے راضی نہیں ہوگا، رب کے قریب ہم نہیں ہوں گے تو یقین مانیے آپ کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہ تو دنیا کی زندگی ہے، یہ تو چند روزہ ہے، پتہ نہیں کب موت کا فرشتہ آئے اور ہماری جان، ہماری روح قبض کر کے لے کے چلا جائے۔ کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین جب ہم سے پوچھے گا، ہم سے سوال کرے گا، کیا پوچھے گا؟ اللہ رب العالمین پوچھے گا، اے بندہ میں نے یہ پوری زندگی تجھے عطا کی تھی، بتا یہ زندگی تم نے کہاں گوائی؟ ترمذی کی روایت ہے، لا تزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس، عن عمره فیما افناہ وعن شبابه فیما ابلاہ وعن ماله من اين اکتسبہ وفیما انفقہ ماذا عمل فیما علم۔ اللہ اکبر۔ مسلمانوں، اللہ رب العالمین نے وضاحت کر دی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھل کر کے بتا دیا ہے۔ پانچ سوال اللہ رب العالمین کرنے والا ہے، اللہ نے پرچہ بھی آؤٹ کرا دیا ہے، اللہ نے سوال بھی بتا دیا ہے۔ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم تک یہ بات پہنچا دی گئی ہے کہ پوری زندگی آپ کی ہے، اس پوری زندگی میں پانچ چیزوں کی تیاری کرنا ہے آپ کو، پانچ سوال آپ کو دیے گئے ہیں، اسی سوال کی تیاری میں آپ کو لگنا ہے۔ وہ پانچ سوال کون ہے آپ اپنے ذہنوں میں بیٹھا لیجئے، آپ اچھی طریقے سے سن لیجئے تاکہ پانچ سوالوں کے جواب کی تیاری میں آپ کو آسانی ہو جائے۔ پہلا سوال، عن عمره فیما افناہ۔ اللہ سوال کرے گا، اے بندہ میں نے تجھے اتنی عمر دی تھی، 30 سال کا، 40 سال کا، 80 سال کا، جتنی اللہ نے عمر دی ہمیں اس کے بارے میں سوال کرے گا، اتنی اتنی عمر ملی تھی، اس زندگی کو کہاں ختم کیا، کہاں لگایا، میری قربت میں لگایا یا میرے سے دوری میں لگایا، مجھے راضی کرنے میں لگایا، وہ اعمال کیے جس سے میں راضی ہو جاؤں یا وہ اعمال کیا جس سے میں ناخوش ہو جاؤں، ناراض ہو جاؤں؟ یہ سوال اللہ رب العالمین ہم سے قائم کرے گا، یہ سوال اللہ رب العالمین ہم سے پوچھے گا۔ مسلمانوں بتاؤ اس سوال کی کتنی تیاری ہم کر رہے ہیں، یہ پہلا سوال ہوگا۔ دوسرا سوال، عن شبابہ فیما ابلاہ۔ میں نے زندگی میں ایک مرحلہ جوانی کا دیا تھا، جوانی جس میں انسان چست اور فرت رہتا ہے، جوانی جس میں اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کو سب قوت ودیعت کی جاتی ہے، ہر طرح کے ٹینشن اور فکر سے آزاد ہوتا ہے، بالکل توانا اور طاقتور ہوتا ہے۔ ایسے موقع پر اللہ رب العالمین کا سوال ہوگا کہ اس جوانی کو تم نے لگایا کہاں؟ اے میرے نوجوانوں، آج نماز سے اکثریت دور نوجوانوں کی جماعت ہے، آج بے نمازی اکثر ہمارے نوجوان ہی ہیں،
معاشرے کے بوڑھے بزرگ تو نماز ادا کر رہے ہیں، لیکن نوجوانوں کی یہ حالت ہے کہ اکثر وہ نکڑوں کے، اکثر مارکیٹ کے، اکثر چوراہوں کے، اکثر دنیا کے لہو لعب میں مشغول ہوتے ہیں۔ نوجوانوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو نوٹ کر لو کہ کل قیامت کے دن یہ سوال ہوگا اور تمہیں اس کا جواب دینا پڑے گا۔ تیسرا سوال ہوگا مال کے بارے میں، کمایا کیسے؟ چوتھا سوال ہوگا مال کو خرچ کہاں پر کیا، اچھے جگہوں پر کیا یا برے جگہوں پر؟ اور پانچواں اور آخری سوال اللہ رب العالمین کا ہوگا کہ جو معلومات، جو علم، جو نالج تجھے تھی، اس کے مطابق عمل کتنا کیا؟ اس حدیث سے میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اللہ نے یہ زندگی جو دی ہے ہمیں اس لیے دی ہے کہ ہم اپنے رب کی قربت حاصل کریں، اپنے رب کے قریب ہو جائیں، اپنے رب کو راضی کر لیں۔ اس لیے نہیں ہے میرے بھائیوں کہ ہم اپنے رب کو ناراض کر لیں، کیونکہ ہمیں ایک دن مرنا ہے، کیونکہ ایک دن ہماری موت فکس ہے، مرنے کے بعد رب کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ اس لیے آپ اللہ رب العالمین کو راضی کر لیجئے۔ انشاءاللہ ناظرین، اب وقت اس بات کی اجازت نہیں دے رہا ہے کہ میں اپنی بات آگے بڑھاؤں، انشاءاللہ دوسری نشست جب ہماری ہوگی تو نماز کی کیا اہمیت ہے اس موضوع پر اپنی بات آگے چلے گی۔ فی الحال اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔